पुराने ज़माने की बात है। एक गांव के किनारे एक छोटा सा कच्चा गार था, जहाँ एक ज़ईफ़ कमज़ोर लकड़हारा रहता था। उम्र की आखिरी हिस्से में दाखिल हो चुका था, कमर झुक चुकी थी, हाथों में ताकत बाकी ना थी, मगर रिज़्क़ हलाल की तलब और अपने रब पर मुकम्मल भरोसा उसे रोज़ाना जंगल की तरफ ले जाया करता। इसका नाम अब्दुल मनान था। गाँव वाले इसे बूढ़ा लकड़हारा कहकर पुकारते। कोई इसके साथ सख्ती से पेश ना आता, क्योंकि सब जानते थे कि वो नेक, साफ दिल और दीनदार इंसान है, नमाज की पाबंद, रोज़े के एहतमाम करने वाला और सबसे बढ़कर ज़बान से कभी शिकायत ना करने वाला। अब्दुल मनान हर रोज़ सुबह फजर के बाद लकड़ी कटने के लिए करीबी जंगल जाता। रास्ता लंबा और कठिन था, लेकिन वो अल्लाह का नाम लेता और हर कदम पर या अल्लाह, या रहमान, या रहीम की तस्बीह करता हुआ आगे बढ़ता। इसके दिल में एक दर्द था, एक दुआ थी जो इसने सालों से मांगी थी, मगर आज तक कबूल ना हुई थी। या अल्लाह, मुझे अपना इस्म आज़म अता कर दे, ताकि मैं तुझे इस नाम से पुकार सकूं जिससे दुआ कभी रद्द नहीं होती। दिन गुजरते की दुआ होती रही और वक्त की धूप में अब्दुल मनान मजीद झुकता चला गया। एक दिन ऐसा हुआ कि अब्दुल मनान देर से जंगल पहुंचा। सूरज गुरूब होने को था, मगर वो खाली हाथ वापस जाना नहीं चाहता था। वो तेजी से लकड़ियां कटने लगा, मगर अचानक जंगल में अंधेरा छा गया। या अल्लाह, आज तो मुझे बचा ले, मैं भूखा रह लूंगा, मगर किसी दरिंदे का शिकार नहीं बनना चाहता। वो जल्दी से लकड़ियां सिमट कर वापस लौटने लगा, मगर रास्ता भटक गया। जंगल की सन्नाटा, खौफनाक आवाजें और पैरों के नीचे खुश्क पत्तों की आवाजें इसके दिल में हिब्बत तारी कर रही थी। फिर अचानक एक रोशनी दिखाई दी। अब्दुल मनान ने हिम्मत करके इस तरफ कदम बढ़ाया। वह एक अजनबी बुजुर्ग बैठे थे, जिनके चेहरे पर नूर ही नूर था और इर्द गिर्द का माहौल अजीब सा रूहानी सुकून लिए हुए था। अस्सलाम वालेकुम बाबा जी, अब्दुल मनान ने कहा। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब्दुल मनान हैरान हुआ, आप मेरा नाम कैसे जानते? बुजुर्ग ने मुस्कुराकर बोले, मैं वो जानता हूँ जो तुम छुपा कर रखते हो, तुम्हारी वो दुआ जो तुमने बरसों से की है। तुम इस्म आज़म मांगते हो, क्यों? अब्दुल मनान की आंखों से आंसू बहने लगे, क्योंकि मैं अल्लाह को इस नाम से पुकारना चाहता हूँ जिससे पुकारने पर वो इनकार नहीं करता। बुजुर्ग ने गहरी नजर से अब्दुल मनान को देखा और फरमाया, इस्म आज़म एक राज है जो हर किसी को नहीं दिया जाता, लेकिन तुमने इसकी तलब में सदाकत दिखाई है। मगर जान लो, इस्म आज़म हासिल करना आसान नहीं, इसके लिए आजमाइश से गुजरना पड़ता है। अब्दुल मनान ने फौरन बोला, मैं हर आजमाइश के लिए तैयार हूँ, बस मुझे मेरा रब वो नाम अता कर दे। बुजुर्ग ने फरमाया, अच्छा तो सुनो, 3 दिन तक तुम्हें जंगल के इस हिस्से में रहना होगा, बगैर खाए पिए, बगैर किसी की सुहबत के, सिर्फ जिक्र और मरकबे में। अगर तुम कामयाब हुए तो तुम्हें इस्म आज़म की झलक दी जाएगी। अब्दुल मनान ने फौरन कबूल कर लिया। पहला दिन मुश्किल था। भूख, प्यास और थकन ने अब्दुल मनान को बेहाल कर दिया। वो सिर्फ या हय्यु या कय्यूम बेरहमति का इस्तागीसों को वर्त करता रहा। दूसरे दिन जिस्म ने साथ छोड़ना शुरू कर दिया, मगर रूहानी ताकत बढ़ने लगी। वो रोशनी जो इस बुजुर्ग के पास थी, अब आहिस्ता आहिस्ता अब्दुल मनान के दिल में महसूस होने लगी। तीसरे दिन अब्दुल मनान ने एक ख्वाब देखा। एक नूरानी मखलूक आई और कहा, ए बंदे खुदा, तू आजमाइश में कामयाब हो गया है, मगर इस्म आज़म सिर्फ उसे मिलता है जो इसे अपनी जात के लिए नहीं, बल्कि मखलूक खुदा की खिदमत के लिए मांगता है। क्या तू वादा करता है? अब्दुल मनान ने रोते हुए कहा, हाँ, मैं वादा करता हूँ। 3 दिन की हलूत और जिक्र के बाद जब अब्दुल मनान ने आंखें खोली, वो रोशनी और सुकून इसके दिल में दाखिल हो चुका था।
وہ تکا ضرور تھا مگر اس کے چہرے پر ایسی بشاشت اور روحانی طاقت تھی جو پہلے کبھی نہ دیکھی گئی تھی۔ کسی وقت وہی نورانی بزرگ ایک بار پھر ظاہر ہوئے۔ اس بار ان کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی سفید کتاب تھی۔ بزرگ نے اسے عبد المنان کی طرف بڑھایا اور فرمایا، یہ اسم اعظم نہیں مگر اسم اعظم کا دروازہ ہے۔ عبد المنان نے عجیب سے کتاب لی۔ اس پر عربی میں چند سطوریں لکھی تھی۔ ترجمہ اسی طرح ہے، اللہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں، زندہ قائم رکھنے والا ہے، جو اسے اسلام سے پکارے اس کی دعا جلد قبول کی جاتی ہے، مگر شرط یہ ہے کہ نیت خالص ہو۔ بزرگ نے فرمایا، یہی اسم اعظم ہے، الحی القیوم۔ اگر تم خالص دل سے اللہ پر مکمل یقین اور اپنے فائدے کی بجائے دوسرے کے بھلے کے لیے اسے پکارو گے، اللہ ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ عبد المنان گاؤں لوٹا تو اس کے چہرے پر کچھ ایسا نور تھا کہ لوگوں نے رشک باری نظروں سے اسے دیکھا کہ کچھ نے مذاق بنایا، کچھ نے نظر انداز کیا، مگر عبد المنان اب بدل چکا تھا۔ اس نے دوبارہ جنگل جانا کام کر دیا اور زیادہ وقت ذکر، نماز، تلاوت اور لوگوں کی خدمت میں گزرنے لگا۔ بوڑھے، یتیم، بیمار، غریب سب اس کے پاس آتے اور وہ ان کے لیے یا حی یا قیوم کے ساتھ دعا کرتا اور حیرت انگیز طور پر ان کی پریشانیاں دور ہو جاتی۔ گاؤں میں لوگ حیران تھے، یہ عبد المنان آپ کون سی دعا پڑھتا ہے جو اتنی جلدی قبول ہو جاتی ہے؟ وہ صرف یہی کہتا ہے، اللہ کو دل سے پکارو نہ کہ صرف زبان سے۔ ایک دن گاؤں کے قریب کے علاقے سلطان کے بیٹے کو کوئی عجیب و غریب بیماری لگ گئی۔ حکیم، طبیب، عامل سب تک کیے۔ اس نے سلطان کو کہا، قریبی گاؤں میں ایک اللہ والا ہے جس کی دعا سے لوگ شفا پاتے ہیں۔ سلطان فوراً عبد المنان کے پاس آیا اور کہا، اگر تم میرے بیٹے کو شفا دلوا دو تو میں تمہیں خزانے سے بھر دوں گا۔ عبد المنان نے مسکرا کر کہا، میں تمہاری مدد ضرور کروں گا مگر مجھے نہ خزانے چاہیے نہ کوئی صلہ، میں صرف اللہ کے نام پر تمہاری بیٹے کے لیے دعا کروں گا۔ اس نے دونوں ہاتھ اٹھائے، آنکھیں بند کیا اور صرف یہی پڑھا، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ چند لمحے بعد ہی سلطان کے خادم دوڑتے ہوئے آئے، مبارک ہو، شہزادہ جگ اٹھا ہے، وہ ٹھیک ہو گیا ہے۔ سلطان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے سونے سے بھری تیلی عبد المنان کے قدموں میں رکھ دی مگر اس نے ہاتھ تک نہ لگایا۔ جب عبد المنان کی شہرت پھیلنے لگی تو حسد اور سازش کرنے والا بھی پیدا ہو گئے۔ گاؤں کا ایک رئیس جو پہلے عبد المنان کا مذاق اڑایا کرتا تھا اب اس کا خلاف ہو گیا۔ اس نے عبد المنان پر جادوگری کا الزام لگا دیا اور کہا، یہ شخص اللہ کی باتیں کر کے لوگوں کو بے وقوف بناتا ہے، اس نے اسم اعظم کی دعویٰ کیا ہے، اس پر مقدمہ چلنا چاہیے۔ عبد المنان کو قاضی کے سامنے پیش کیا گیا۔ قاضی نے پوچھا، کیا تم واقعی سمجھتے ہو کہ تمہیں اسم اعظم حاصل ہے؟ عبد المنان نے جواب دیا، میں کچھ نہیں سمجھتا، میں صرف اللہ سے مانگتا ہوں اور اس کے ایک خاص نام سے مانگتا ہوں جو اس نے قرآن میں بار بار ذکر کیا، الحی القیوم۔ قاضی حیران رہ گیا، کیا تم اپنے رب سے دعا کر سکتے ہو کہ حق ظاہر ہو جائے؟ عبد المنان نے خاموشی سے ہاتھ اٹھائے اور وہی دعا کی، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ اچانک آسمان پر بادل چھا گئے اور ایسی گرج چمک ہوئی کہ سب خوفزدہ ہو گئے۔ رئیس بے ہوش ہو گیا اور اس کے منہ سے سچ نکل گیا کہ اس نے حسد میں آ کر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ عبد المنان کو بعزت بری کر دیا گیا، لوگ اس سے عقیدت کرنے لگے مگر اس نے ہمیشہ یہی کہا، میری عظمت نہیں، یہ اللہ کے نام کی عظمت ہے، اگر تم بھی اخلاصی سے پکارو گے تو تمہیں بھی وہی عطا ہوگا جو مجھے ملا۔ اس کی زندگی کا ایک ہی پیغام تھا، اسم اعظم دولت نہیں، امانت ہے، طاقت نہیں، عاجزی ہے، یہ صرف اس سے ملتا ہے جو اللہ سے صرف اللہ کے لیے مانگتا ہے۔ کئی سال گزر گئے، عبد المنان اب مزید بوڑھا ہو چکا تھا۔ ایک دن اس نے گاؤں والوں کو جمع کیا اور کہا،
میرے وقت کا اختتام قریب ہے، لیکن یاد رکھو اللہ ہر وقت زندہ اور قائم ہے۔ اس کے اسم اعظم سے پکارو خالص نیت کے ساتھ مخلوق کے بھلائی کے لیے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے حجرے میں چلا گیا۔ صبح جب لوگ آئے تو وہ سجدے میں تھا، مگر روح پر واس کر چکی تھی۔ کفن دفن کے بعد لوگوں نے وہ سفید کتاب اس کے بستر کے نیچے سے پائی جس پر لکھا تھا الحی القیوم۔ یہ ہے وہ دروازہ جو ہر دعا کو آسمان تک پہنچاتا ہے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے اسم اعظم کوئی جادوئی لفظ نہیں، بلکہ اللہ پر کامل یقین اور اخلاص کا راستہ ہے۔ صرف وہی انسان اسم اعظم کی طاقت کو پا سکتا ہے جو عاجز ہو، نفس کو مار دے اور صرف اللہ کے لیے زندہ رہے۔ اللہ تعالیٰ کے نام میں سب سے زیادہ طاقتور الحی القیوم ہے، جیسے کہ قرآن میں آیت الکرسی اور دیگر مقامات پر ذکر ہوا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔